چمکانے والے اور مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے اور برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے اور رہے گا صدا ان کا چرچا رہے گا رہے گا صدا ان کا چرچا رہے گا پرے ہاتھ ہو جائیں جل جانے والے اور تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے ہے منکر عجب کھانے مرانے والے اور تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے کہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے اور شاہ صاحب نے نعت پڑھی کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا و والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اور شہنشاہ چشت پیر نصیر الدین نصیر گولڑی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے کیا ہے کہ جن کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی جن کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی اور پل رہا ہے ارے پل رہا ہے جہاں جن کی خیرات پر وہ حلیمہ کا پالا ہمارا نبی اور ہے مسلم رسولوں کا رتبہ مگر سب سے رتبے میں اعلیٰ ہمارا نبی اور کیوں نصیب اہل دنیا پہ رکھے نظر کیوں نصیب اہل دنیا پہ رکھے نظر کہ ہے ہم کو دینے والا ہمارا نبی کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا و والا ہمارا نبی حضرات ذمکار اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں میں نہایت ہی محترم مکرم و محترم منبع علوم ظاہریہ منبع علوم مغز نے بات کیا قائد ذات رضویت عزت والا شان محترم المقام واجب الاحترام حضرت علامہ مولانا مخدوم جعفر قریشی صاحب جو آئے اور اپنے کتاب سے ہمیں مستفید فرمائے تمامی دوست بھرپور طریقے سے استقبال کریں نعرہ تکبیر جھونک کے بولے نعرہ رسالت نعرہ
حضرت ذکر علامہ صاحب کے حکم پر سہانے مصطفی جامع محترم غلام رسول صاحب اور پیچھے کھڑے اباب سے گزارش ہے کہ چھت پہ چھت پہ بھی انتظام موجود ہے آپ تمام دوست چھت پہ تشریف لے جائیں بڑی مہربانی ہر دم وگدا تیرا مہربانی ایک قطرہ جے تو دے دینو ہتے کم بن جاندا میرا اوے نوری چادراں تنے گئیاں اوے نوری چادراں تنے گئیاں اوے آ گیا اوے کملی والا ہر لازا یڈو جلوا گر سرکار تیسن جند تابش سہرے گاندے ہیں اندا ہاتھ حل سے بیڑے پار تیسن وے دل نبی دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں بڑی مہربانی وے دل نبی دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں دل نبی دے نظارے نبی دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں سونا اے ہو جیاں اوے سونا اے ہو جیاں جگ وچ لبدا ہی نہیں سونا اے ہو جیاں اوے سونا اے ہو جیاں جگ وچ لبدا ہی نہیں اوے سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قران سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قران سونے نبی دی زبان ساڈے واسطے قران کسے ہور دا بیان چنگا لگدا ہی نہیں کسے ہور دا بیان چنگا لگدا ہی نہیں دل آقا دے وے دل آقا دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں وے کیا آپ ہے خدا جبریل نو تو جا وے کیا خدا جبریل نو تو جا جا کے سونے نو لے آ ارش سجدا ہی نہیں جا کے سونے نو لے آ ارش سجدا ہی نہیں دل آقا دے وے دل آقا دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں نبی چڑھے نے براق پہنچے عرش تے آ وے نبی چڑھے نے براق پہنچے عرش دیا پگے پیندی اے آواز
کوئی ٹکدا ہی نہیں دل آقا دے اوے دل آقا دے نظارے کولو رجدا ہی نہیں ماشاءاللہ تیرے سامنے پیر اوراں دا بیان شروع تھیندے مل کے ذوق نال سناؤ نعرہ تکبیر ذوق نال سناؤ اے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق صاحبان علم و معرفت عوامی اہل سنت بہترین امت حاضرین خلقت عفت ماں پردہ نشین ماماں بیٹیاں بھینی اور پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ پیر محمد عرفان شاہ صاحب اور جتنا سادات کرام تشریف فرما ہو سب تو پہلے میں پہلے سیدھی دعا ہے کائنات دا خالق و مالک تواڈی میری حاضری قبول و منظور فرماوے اج دی بابرکت با سعادت با منور محفل نکودر شریف دے تمام لوگاں نوں مبارک ہوئے اور خصوصی طور تے انجمن غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکودر شریف دے کارکنان نوں اس دا کریڈٹ پہنچدا ہے کہ انہوں نے دن رات محنت کر کے اسی محفل سجائی ہے میری دعا ہے کائنات دا خالق اسی محنت قبول و منظور فرماوے سالارے قافلہ میرے عزیزم بہت پیارے دوست چودھری نذیر احمد جماعتی سے اللہ پاک انہاں دی عمر دراز فرماوے اور میرے بہت ہی پیارے شفیق بھائی چودھری ساجد محمود صاحب اللہ انہاں دا خلوص قبول فرماوے اور جڑے دور دراز تو آئے ہو یقیناً بہت بڑا مجمع ہے خودر شریف دا مجمع نہیں حضور دے پروانے بہت ساری جگہ تو آئے بیٹھن مالک انہاں دی سارے دی آمد قبول فرماوے خصوصاً میں اپنے شاہ سید قبلہ دا شکریہ ادا کردا اے جدن وی محفل ہوے بڑے دور دراز تو آنن کیڑا علاقہ جی آپ ماشاءاللہ اے اتنا دوری چوانن مالک کو سلامت رکھے ہن ایک نعرے دا جواب دیو میں نوکری شروع کراں نعرہ تکبیر اے سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اے تساں وی بولو نعرہ رسالت مجمع کثیر ہے آواز تھوڑی ہے نعرہ رسالت ہاتھ چاہ کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ اچھا بولو مل کے بولو سارے بولو نعرہ حیدر شان مصطفیٰ مقام مصطفیٰ آستانہ عالیہ علی پور سیدان شریف حضور قبلہ پیر سید افضل حسین صاحب سارے کو زندہ باد اور خصوصی طور پہ آج کل بہت زیادہ اہل سنت مغموم ہیں افسردہ ہیں حضور قبلہ شیخ طریقت ساڑھے پاکستان نہیں بلکہ جتے تک صوفیت آباد ہے علی پور سیدان دا نام موجود راسی پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دی وجہ نال انہاں دے پوتے پیر سید افضل حسین شاہ صاحب جماعتی رحمت اللہ علیہ اللہ انہاں دی قبر انور تے رحمتا فرماوے خصوصاً نکودر تے انہاں دی بڑی نظر کرم ہے اور انہاں دے مرید بھی افسوس چین انہاں نے اس دفعہ کوئی لیٹنگ زیادہ نہیں لئی وہ صرف عقیدت دی وجہ نال مالک انہاں سارے دی محنت قبول و منظور فرماوے سارے آمین آکھو حضور قبلہ پیر سید افضل حسین شاہ صاحب جماعتی رحمت اللہ علیہ دی قبر انور تے رحمتا فرماوے ایک شعر میں انہاں دی نظر کرنا چاہنا وقت میں نوکری شروع کر سا میں نے پھر کے دیکھ لیا چاروں سمت میں اردو سمجھ آتی ہے میں نے پھر کے دیکھ لیا چاروں سمت میں چرچا ہے دور دور تک میرے پیر کا میں نے پھر کے دیکھ لیا چاروں سمت میں چرچا ہے دور دور تک میرے پیر کا وطا کریاں میں نے پھر کے دیکھ لیا چاروں سمت میں چرچا ہے دور دور تک میرے پیر
فرقہ روحانیت کی سلطنت پاک باز میں سکہ رواں دواں ہے میرے دستگیر کا سکہ رواں دواں ہے میرے دستگیر کا پچھلی گفتگو میں اڑ تو چار ایک دن پہلے کی دی ہے وہ خوف خدا تے مشتمل ہے تے میں وعدہ کیتا اوتھے کہ توانو حضور دیاں مسکراہٹاں وی سنواونیاں ہیں اور حضور دے آنسو وی آپ نو سنواونے ہیں میں او دے اوتے قائم ہاں اور وچ میں تھوڑا دیاں شان اولیاء بیان کرے سی وہ انہاں دا حکم وی ہے میرا دل وی ہے اللہ مینوں توفیق دے وے پڑھن دی تے توانو دل نال سنان دی توفیق دے وے ہے اجازت میں نوکری پیش کراں جناب مجمع زیادہ ہے پچھو بندے گفتگو ہیں جس دی وجہ نال میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں مہربانی کرو جتھے جگہ مل دی ہے بیٹھ جاؤ محفل بناؤ تماشا نہ بناؤ بس جتھے جگہ ہے اتھے بیٹھ جاؤ یہ تسا خود نہیں وے آئے اور یہ اتھے میں کوئی پراؤڈ نہیں کردا اور نکو دار والے نوں وی چاہیے وہ بھی فخر نہیں کرنگے بھائی اتنا ہی بندے کٹھے ہو